الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى خلفاء الراشدين المهديين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين، ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، والله يقضي بالحق، والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء، إن الله هو السميع البصير. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض، فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. صدق الله العظيم. قرآن کریم کا یہ 24واں پارہ ہے، اور سورہ المؤمن اور سورہ مؤمن کا دوسرا رکوع اور تیسرے رکوع کی ابتدائی آیتیں ہیں. گزشتہ دروس میں بھی اور آج کے درس میں بھی وقوع قیامت کا ذکر ہے. اسلام کے جو بنیادی تین عقائد ہیں، ان میں معاد، قیامت، یہ ایک انقلابی عقیدہ ہے، اور یہ ایک ایسا عقیدہ ہے کہ اس پر اگر کوئی ایمان نہیں لاتا اور اس پر یقین نہیں کرتا تو پھر وہ عمل بھی نہیں کرتا. اس لیے اس عقیدے پر ایمان لانا اور اس پر یقین کرنا یہ ضروری ہے، اور بحیثیت مسلمان کہ معاد، قیامت، اس کا وقوع یقینی ہے. اور قرآن کریم میں تکراراً اس عقیدے کا تذکرہ کیا گیا. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اپنے بندوں سے بے پناہ محبت کرنے والی ذات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا منشا یہ نہیں ہے، اللہ کی چاہت یہ نہیں ہے، اللہ یہ نہیں چاہتا کہ اس کا کوئی بندہ تکلیف میں ابد الآباد ہمیشہ کے لیے زندگی گزارے. وہ رب العالمین ہے، وہ بندوں کو پیدا کرنے والا ہے، اور ان کی منشا یہ ہے، اس کی چاہت یہ ہے کہ اس کے بندے ابد الآباد ہمیشہ کے لیے راحتوں اور خوشیوں میں رہیں. اور یہ قانون ہے کہ بغیر ایمان لائے کوئی ابد الآباد ہمیشہ کے لیے خوشیوں میں نہیں رہ سکتا. اس کے لیے ایمان لانا یہ ضروری ہے، اور ایمان لانے کے بعد پھر ان خوشیوں میں اگر اضافہ کرنا چاہے تو اس میں عمل صالح کی ضرورت ہے. عمل صالح کرنا یہ ضروری ہے. اب اس سے یہ معلوم ہوا کہ ایمان والے اور بغیر ایمان والے، یہ اللہ کے ہاں برابر نہیں ہو سکتے. ہیں تو سارے انسان، اور بعض اوقات جو ایمان نہیں لاتے وہ دنیا میں زیادہ مزے کی زندگی گزارتے ہیں. اور قرآن کریم میں جگہ جگہ خبردار کیا گیا ہے کہ ان کی عیش و عشرت، اور ان کے پاس عیش و عشرت کے ساز و سامان، دنیا کی رنگینیاں، کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دیں کہ یہ حق پر ہیں. کہیں یہ نہ سمجھ بیٹھو کہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو وافر مقدار میں دنیا دے رکھی ہے. ایسا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی دونوں طریقوں سے آزماتا ہے. بعض اوقات وافر مقدار میں مال و دولت، دنیا دے کر اللہ آزماتا ہے، اور اللہ کی آزمائش کی یہ طریقہ بھی بڑا عجیب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بعض اوقات مال و دولت لے کر جھونپڑوں میں رکھ کر اللہ تبارک و تعالی آزماتا ہے، غربت کی زندگی دے کر اللہ تبارک و تعالی آزماتا ہے. تو مومن کے لیے تو ہے ہی آخرت، دنیا تو اس کے لیے قید خانہ ہے،
الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. جنت میں انسان اپنی منشا اپنی خواہش کی زندگی گزارتا ہے گزارے گا، اور قید خانے میں اپنی مرضی کی زندگی کوئی گزار نہیں سکتا. اگر اپنی مرضی کی زندگی قیدی گزارنے کی کوشش کرے گا تو اس کو سزا ملے گی. تو اس لیے مومن کے لیے دنیا قید خانہ ہے، مومن دنیا میں اپنی منشا اور اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا، اللہ کی مرضی اور اللہ کی منشا کے مطابق زندگی گزارے گا. اور کافر کے لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دنیا جنت ہے، اور جنت میں اپنی منشا اپنی مرضی کی زندگی انسان گزارے گا، تو دنیا میں یہ اپنی مرضی کی زندگی گزارتے ہیں. لیکن آخرت جو ہوگی وہ مومن کے لیے جنت ہے، اور جو نہیں ماننے والے انکار کرنے والے ہیں ان کے لیے قید خانہ ہے. اور وہاں پھر وہ جو دنیا میں اپنی مرضی کی زندگی گزار کے گئے ہوئے ہوں گے، تو وہاں وہ اپنی منشا اور اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکیں گے، قیدی کی زندگی گزاریں گے، تکلیف کی زندگی گزاریں گے. اور مومن وہاں اپنی منشا اور اپنی مرضی کی زندگی گزارے گا. اور اصل زندگی ہے وہ زندگی جس کی ابتدا ہے انتہا نہیں ہے، جہاں ابد الآباد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے. اگر اس پر کسی کا یقین بن جائے، اور بحیثیت مسلمان ہر مسلمان کا یقین ہے، ایمان ہے، اور اس پر پختہ ایمان ہو جائے کہ ان تمام مراحل سے جن کا ذکر گزشتہ دروس میں اور آج کے درس میں ہوگا کہ ان مراحل سے ہمیں گزرنا ہے، تو پھر وہ اس کے لیے تیاری کرے گا. تو اللہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے، اور اللہ کی منشا یہ ہے کہ میرے بندے تیاری کر کے جائیں. تو اسی لیے اس عقیدے کو قرآن میں سب سے زیادہ ذکر کیا گیا، معاد کا قرآن کریم میں سب سے زیادہ ذکر ہے، بہت زیادہ ذکر ہے. ہر درس میں آپ معاد کا ذکر، قیامت کا ذکر، قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر، ان مراحل کا ذکر، برزخ کا ذکر، اس کا آپ سنتے ہیں. اس لیے کہ اللہ کی منشا یہ ہے کہ میرے بندوں کے ذہنوں میں دلوں میں یہ بات بیٹھ جائے کہ ہمیں ان راستوں سے گزرنا ہے، ان کھٹن مراحل سے گزرنا ہے، اور پھر وہ تیاری کر کے آئیں اور جہنم کا ایندھن ہونے سے بچ جائیں. اور اللہ کی منشا بھی یہی ہے کہ میرے بندے جہنم کا ایندھن نہ بنیں. اور بغیر ایمان کے کوئی جہنم سے بچ نہیں سکتا، اس کے لیے ایمان ضروری ہے، اور پھر ایمان کے بعد عمل صالح ضروری ہے. کل کے درس میں اس گروہ کا ذکر ہوا کہ جو بغیر ایمان کے اس دنیا سے رخصت ہوا، اور پھر اس کے ساتھ کیا ہوگا جہنم کی ہولناکیوں کے جب وہ حوالے کیا جائے گا، اور اس وقت وہ کہے گا کہ مجھے دو زندگیاں دو موتیں ملیں، اگر تیسری زندگی مل جائے تو میں عمل کروں گا، اور اپنے آپ کو کوسے گا، اور اپنے آپ سے نفرت کرے گا، اور اپنے نفس کو برا بھلا کہے گا کہ اگر تو ایمان لے آتا، اگر دنیا میں ایمان لے آتا تو آج جہنم کا ایندھن نہ بنتا. تو اس وقت اس کو جواب یہی ملے گا کہ وہی زندگی تھی جو دنیا میں گزار کر آئے ہو، اسی زندگی سے اپنی آخرت کو نکالنا تھا. دوبارہ یہ اللہ کا قانون ہے کہ دوبارہ اب تمہیں دنیا کی طرف نہیں لٹایا جائے گا، اب ابد الآباد ہمیشہ کے لیے اس جہنم کے اندر رہنا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کو، ہر مسلمان کو، ہر ایمان والے کو جہنم کے دھوئیں سے بھی محفوظ رکھے، جہنم کے دھوئیں سے بھی اللہ پاک ہر ایک کو محفوظ رکھے کہ وہ کوئی آرام کی جگہ نہیں ہے، وہ کوئی سیر و تفریح کی جگہ نہیں ہے. کوئی یہ کہے کہ جہنم کا دھواں دیکھنے جا رہا ہوں، وہ تکلیف دہ جگہ ہے، وہ عذاب کی جگہ ہے. تو اس لیے جہنم سے اللہ پاک ہر ایک ایمان والے کو محفوظ اور دور رکھے. تو اسی لیے قرآن کریم میں اس عقیدے کا سب سے زیادہ ذکر کیا گیا کہ کہیں اس گروہ میں شامل نہ ہو جاؤ کہ جن کے ساتھ یہ ہوگا، اور وہ دن دور نہیں ہے، وہ دن بہت قریب ہے. میرے محبوب، آپ اس دن کے آنے کی ذرا خبر دے دو تو آج کے درس میں اسی کا ذکر ہے. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ إِذِ الْقُلُوبُ، میرے محبوب آپ انہیں خبردار کر دیں اور انہیں ڈرائیں یوم الآزفت، قریب آنے والے دن کی. اور وہ قریب آنے والا دن کون سا ہے؟ قیامت کا ہے. اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اور قیامت اس طرح ہیں، میں اور قیامت، یعنی حضور نے اپنے دور میں فرمایا میں اور قیامت اس طرح ملے ہوئے ہیں. مطلب کیا ہے کہ میں آخری نبی ہوں، اور قیامت کی جو نشانیاں ہیں ان نشانیوں میں ایک یہ نشانی بھی ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اب قیامت ہی آئے گی. قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، اب آئے گی تو کیا آئے گی؟ قیامت آئے گی. تو حضور نے فرمایا انا وسع کہاتین، کہ میں اور قیامت اس طرح ملے ہوئے ہیں. یہ بھی ایک بہت بڑی نشانی ہے کہ قیامت اتنی قریب ہے اور قیامت آنے والی ہے. تو میرے محبوب آپ خبردار کر دیں. وَأَنذِرْهُمْ، آپ انہیں ڈرائیں اور خبردار کریں یوم الآزفت، قریب آنے والے دن کے بارے میں.
اور وہ دن کیسا ہوگا؟ اِذِ الْقُلُوبُ لَدَ الْحَنَاجِرِ، جب انسانوں کے جگر اور دل گلوں میں آ جائیں گے، کلیجے انسان کے منہ میں آ رہے ہوں گے، کاظمین، اور منہ ان کے بند ہوں گے، یعنی دبا رہے ہوں گے منہ کو، یعنی منہ بند ہوں گے، وہ بول نہیں سکیں گے۔ مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيم، اس دن ظالموں کا کوئی ہمدرد دوست بھی نہیں ہوگا۔ ظالموں کا ہمدرد، ظالم کس کو کہا گیا ہے؟ قرآن کریم میں جہاں بھی ظالم کا لفظ آیا ہے، وہ انہی کو کہا گیا ہے کہ جو اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک ٹھہراتے ہیں، جو ایمان نہیں لاتے، ان سے بڑا ظالم۔ اور ظالموں پر اللہ تبارک و تعالی نے جہنم کو، جنت کو حرام کر دیا ہے، اور ٹھکانہ ان کا جہنم ہے۔ مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ حَمِيم، اس دن ظالموں کا کوئی ہمدرد دوست بھی نہیں ہوگا، ولا شفیع یطاع، اور نہ کوئی سفارش کرنے والا ہوگا، یطاع، جس کی سفارش مانی جائے، جس کی سفارش قبول کی جائے۔ یعلم خائنۃ الاعین، اللہ وہ ذات ہے کہ جو دلوں کے اندر چھپے ہوئے رازوں کو اور آنکھوں کے اشاروں کو جاننے والی ذات ہے۔ انسان آنکھوں سے جو گناہ کرتا ہے، آنکھوں سے جو انسان گناہ کرتا ہے، بعض اوقات دوسروں کو نہیں پتہ چلتا، لیکن جو گناہ کر رہا ہے اسے پتہ ہوتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی انسان کی آنکھ کی ایک ایک پل سے خبر رکھنے والی ذات ہے کہ یہ نگاہ کس نیت سے اس نے ڈالی اور ان نگاہوں سے کیا گناہ کیا، کسی کو پتہ نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی کی ذات خبردار ذات ہے۔ اس لیے یعلم، وہ جاننے والی ذات ہے، خائنۃ الاعین، آنکھوں کی خیانت کو، وما تخفی الصدور، اور دلوں کے اندر چھپے ہوئے رازوں، ارادوں اور بھیدوں کو۔ واللہ یقضی بالحق، اور اللہ ان سب کے بارے میں فیصلہ کرے گا اس دن، جو آزفہ، جو قریب آنے والا دن ہے قیامت کا۔ واللہ یقضی بالحق، اللہ فیصلہ کرے گا اس دن انصاف کے ساتھ۔ والذین یدعون من دونہ، اب وہ لوگ کہ جو پکارتے تھے اللہ کے علاوہ اوروں کو، جو معبود مانتے تھے اوروں کو، لا یقضون بشیء، ان اللہ هو السمیع البصیر، وہ فیصلہ نہیں کر سکیں گے۔ فیصلہ کرنے والی ذات کس کی؟ اللہ تبارک و تعالی کی۔ کہ والذین یدعون، اور وہ لوگ جن کو پکارتے تھے اللہ کے علاوہ، لا یقضون بشیء، کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکیں گے، ان کے پاس تو کوئی اختیار ہی نہیں ہوگا۔ جن کو اللہ کا شریک مانا جاتا ہے تو سارے کا سارے اختیار کس کے پاس ہوگا؟ واللہ یقضی بالحق، کہ اللہ جو فیصلہ کرنے والی ذات ہے اور فیصلہ اسی کے اختیار میں ہوگا۔ ان اللہ، بے شک اللہ وہ ہے، هو السمیع، جو سننے والا ہے، البصیر، اور ہر چیز کو دیکھنے والا ہے۔ اولم یسیروا فی الارض، میرے محبوب آپ انہیں کہہ دیں، کیا یہ لوگ گھومتے پھرتے نہیں ہے زمین میں، زمین میں سفر نہیں کرتے؟ فینظروا، پھر دیکھیں، کیف کان عاقبۃ الذین، کیا انجام ہوا ان لوگوں کا جو جھٹلانے والے تھے تم سے پہلے، کانوا ہم اشد منہم قوا، اور وہ طاقت میں بھی تم سے زبردست ہے۔ قوم نوح، قوم عاد، قوم سمود، کتنی بڑی بڑی عمریں تھیں اور کتنے طاقتور تھے کہ پہاڑوں کو تراش کر اپنے گھر بنا دیتے تھے، بڑے بڑے پتھر اٹھاتے تھے، اور بڑی مضبوط اور طاقتور قومیں تھیں، لیکن وہ نشان عبرت بنی ہوئی ہیں۔ آج وہ کھنڈرات موجود ہیں، تو اسی کی طرف شاید، کانو ہم اشد منہم قوا، وہ سخت ہے تم سے زیادہ قوت میں، وآثارن فی الارض، اور وہ نشانیاں چھوڑنے میں زمین کے اندر، کیسی کیسی نشانیاں زمین کے اندر ان کی رہی ہوئی ہیں، تو کبھی سیر و تفریح کر کے زمین میں گھوم کر ان کو دیکھا کرو اور ان سے عبرت حاصل کیا کرو۔ فأخذهم الله بذنوبهم، پھر پکڑا اللہ نے ان کو ان کے گناہوں کی بدولت، ان کی نافرمانی اور کفر کی بدولت۔ وما كان لهم من الله من واق، اور پھر نہیں ہوا کوئی اللہ سے ان کو چھڑانے والا۔ پھر جب ان کو پکڑ آئی اللہ کی طرف سے اور پکڑے گئے، عذاب میں مبتلا ہوئے، تو پھر کوئی ان کا حمایتی، کوئی سفارشی، کوئی دوست ایسا نہیں تھا کہ اللہ کی گرفت سے انہیں بچا لیتا۔ تو اس لیے وہ قومیں نشان عبرت بن گئی، اور ان کے نشانات زمین میں آج بھی جگہ جگہ موجود ہیں، اور ایسے ان نشانات کو دیکھ کر تم ان سے
نتیجہ حس کر سکتے ہو کہ وہ کتنی طاقت والی قومیں تھیں اور کتنی قوت والی قومیں تھیں، لیکن جب اللہ کی نافرمانی کی تو ان کی طاقت اللہ کی طاقت کے سامنے ہیچ تھی، کچھ بھی نہیں تھی۔ جب عذاب میں پکڑے گئے تو سب کے سب نیست و نابود ہو گئے، فنا ہو گئے، اور ان کے آثار آج بھی موجود ہیں۔ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، ایمان اور ایمان کے بعد عمل صالح، اور پھر ان مراحل پر یقین کہ ان مراحل سے اور اس سفر سے جو کھٹن سفر ہے، اس سفر سے ہر ایک نے گزرنا ہے، اور پھر اس کے لیے انسان تیاری کر کے جائے تاکہ ابد الآباد ہمیشہ کے لیے وہ راحت اور سکون میں رہے۔ یہی اللہ کی منشا ہے، یہی اللہ کی چاہت ہے، اور یہی اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے کہ میرے بندے آرام اور سکون سے جنت میں پھر ساری زندگی گزاریں، کہ جس زندگی کی ابتدا ہے پھر انتہا نہیں ہے، اور جہاں ابد الآباد ہمیشہ کے لیے رہنا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔ اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم، ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، وان اللہ قد احاط بکل شیء علما۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار، یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ آمين آمين آمين، برحمتك يا ارحم الراحمين۔